Hello everyone, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो एंड न्यू वीलॉग। जैसा कि आपने थंबनेल देखा है वीडियो का और टाइटल भी पढ़ा होगा, तो जी आज का वीडियो जो है वो होने वाला है हॉस्पिटल बैग से रिलेटेड। तो आज हम पैक करेंगे मेरा हॉस्पिटल बैग और मैं आपको बताऊंगी कि आपने एग्जैक्टली लेके क्या जाना है हॉस्पिटल बैग में और क्या बोलते हैं उसके अलावा आपको क्या करना चाहिए हॉस्पिटल जाने से पहले, कौन कौन सी तैयारियां कर लेनी चाहिए। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि मैं कपड़े सी कर रही हूँ, तो मैं इस टाइम पे द वेरी मोमेंट मैं जो थी वो 39 वीक्स प्रेग्नेंट थी। और मुझे ये सारे काम ऑब्वियसली मुझे ये सारे काम पहले कर लेने चाहिए थे, लेकिन आई डोंट नो क्यों मैंने नहीं किए, लेकिन फिर भी खैर। तो जी इस टाइम पे मैंने जो है वो सोचा कि आज जो है फाइनली मैंने ना अपना बैग पैक कर लेना है, क्योंकि किसी भी टाइम मुझे हॉस्पिटल जाना पड़ सकता है। तो अभी यहाँ पे मैं जो है वो अपने हस्बैंड के सारे कपड़े से करके लगा दूँगी, क्योंकि मेरा फ़र्स्ट टाइम है और मुझे मतलब नहीं अंदाज़ा था कि मुझे कितने दिन हॉस्पिटल रुकना होगा और नॉर्मल डिलीवरी होगी या फिर जो है वो सी सेक्शन होगा। क्योंकि यहाँ पे पाकिस्तान की तरह नहीं होता कि आपको मतलब थोड़ी सी डिफ़िकल्टी हुई है तो आपका सी सेक्शन कर देंगे। यहाँ पे ये लोग जो है वो पूरा कोशिश करते हैं कि आपका जो है वो नॉर्मल डिलीवरी हो जाए। तो मुझे भी यही लगता था कि नॉर्मल होगा, अम्मी भी बोल रही थी कि नॉर्मल ही होगा, लेकिन फिर भी एहतियातन और वैसे भी मतलब डिलीवरी के बाद भी नहीं पता था कि मतलब कैसा निज़ाम होता है, क्या होता है। तो मैंने जो है वो एहतियातन अपने हस्बैंड के सारे कपड़े सी करके जो है वो हैंग कर दिए थे, ताकि अगर इन केस कुछ हो जाता है, मतलब ज़िंदगी मौत का भी तो नहीं पता होता ना। तो मैंने सोचा कि चलो अगर अगर मैं गुज़र भी जाती हूँ तो मेरे बंदे के पास जो है वो कपड़े हफ्ते 2 के इस्त्री पड़े हुए हों। जस्ट किडिंग। तो जी कपड़े इस्त्री कर लेने के बाद जो है वो मैंने अपने रूम की सफ़ाई कर ली थी। वैसे सफ़ाई मैंने पहले की थी, लेकिन वो मैं वीडियो जो है वो क्लिप बाद में डालूँगी। तो आपने क्या करना है, अगर आप जो है वो करंटली 35 वीक्स प्रेग्नेंट हो या फिर 34, तो आपने उसी टाइम पे जो है वो, अगर तो आप अकेले रह रहे हो ना, तो आपने फिर मतलब जितना जल्दी हो सकता है वो अपने इस तरह के डीप क्लीनिंग और खाना वगैरह बना के रखना, कपड़े इस्त्री करना, ये सारे काम आपने आहिस्ता आहिस्ता करते रहना है साथ साथ। क्योंकि 38 वीक शुरू हो जाए ना, तो फिर कोई पता नहीं होता कि किस टाइम आपको हॉस्पिटल जाना पड़ जाए। तो अगर आप अकेले हो, आपकी हेल्प करने वाला कोई नहीं है, तो आप जो है वो, और आपके पहले बच्चे भी हैं और हस्बैंड भी हैं, तो ऑब्वियसली आप परेशान हो गए कि यार मतलब अगर मैं हॉस्पिटल चली जाती हूँ तो मेरे बच्चों का कौन ख्याल रखेगा या उनको खाना वगैरह कौन देगा। तो आप कुछ इस तरह के खाने बना के रख लें जो फ्रीज़र सेव हों, फ्रीज़र फ्रेंडली हों। आप उनको बना के रोज़ थोड़ा थोड़ा जो है वो फ्रीज़र में फ्रीज़ कर दें, ताकि बाद में आपके लिए, अपने लिए भी जो है वो पोस्टपार्टम टाइम में आसानी हो जाए और आपकी फ़ैमिली को भी जो है वो आसानी हो। लेकिन अगर आपके साथ लाइक जैसे आप पाकिस्तान में रहते हो, तो पाकिस्तान में तो काफ़ी लोग होते हैं आपको हेल्प आउट करने के लिए। लेकिन अगर आप किसी और कंट्री में रहते हो और आपके साथ कोई भी नहीं है मदद करने के लिए, तो इस तरह के काम आपको पहले कर लेने चाहिए। मैंने इस टाइम पे जो है वो अपने रूम की डीप क्लीनिंग कर ली थी, बेडशीट वगैरह चेंज कर ली थी, पंखा साफ़ कर लिया था और क्या बोलते हैं, और भी जो मतलब सारा कुछ साफ़ करने वाला था वो मैंने कर लिया था। और मैं ना बेडशीट के ऊपर एक एक्स्ट्रा बेडशीट लगा दूँगी, ताकि मतलब जब तक मैं हॉस्पिटल नहीं जाती तो नीचे वाली बेडशीट गंदी ना हो जाए, सेफ़ रहे, साफ़ रहे। और ये था बैग जी जो मैंने लिया था हॉस्पिटल लेके जाने के लिए। लेकिन फिर मैंने बाद में ये वाला पिंक वाला था बहुत से मंगवा लिया था। वो जो पहले वाला था ना, वो मैं और अम्मी जब गए थे बेबी की शॉपिंग करने, तो वो हम शमशापुर से लेके आए थे। और ये वाला जो है वो मैं था बहुत से मंगवाया था। मुझे लगा था कि मतलब जैसे पाकिस्तान में होता है ना कि आप बेबी की भी चीज़ें लेके जाते हो एंड अपनी भी लेके जाते हो, तो मैंने उस लिहाज से 2 बैग ले लिए। लेकिन फिर मुझे बाद में पता चला कि यहाँ पे हॉस्पिटल में बेबी के कपड़े भी प्रोवाइड किए जाते हैं और आपके भी जो है वो आपको भी प्रोवाइड किए जाते हैं, तो आपको ज़रूरत नहीं होती। और अगर आप किसी ऐसे कंट्री में रहते हो जहाँ पे मतलब आपके साथ जाने वाला कोई नहीं है
اور ہاسپٹل میں کپڑے وغیرہ پرووائڈ کیے جاتے ہیں. تو آپ نے بس اپنا ایک سوٹ لے کے جانا ہے اور بیبی کا ایک جو آپ نے جب گھر جانا ہے تو آپ پہنو گے اور آپ نے بیبی کو پہنانا ہے. اور اگر آپ پاکستان میں ہو اور آپ کو ڈاکٹر نے بتایا کہ آپ کا سی سیکشن ہے تو پھر آپ 2 سے 3 جوڑے تو لازمی رکھو. اور کیا بولتے ہیں یہ ہے جی وچ ہیزل ٹونر اور وچ ہیزل کے جو ہے نا وہ پیڈز ہیں. یہ سودنگ پیڈز ہیں یا آپ اپنے پیڈ میں رکھ سکتے ہو ڈلیوری کے بعد پوسٹ پارٹم میں. تو آپ کو بہت اچھا فیل ہوگا, اچھا محسوس کریں گے آپ. اس کے علاوہ آپ جو ہے وہ پیرینیل پیڈز بھی بنا سکتے ہیں اگر آپ کو وہ چاہیے ہو. لائک آپ یوٹیوب پہ سرچ کر سکتے ہو کہ وہ کیسے بناتے ہیں. اور میں نے بس یہ ٹونر یوز کیا تھا سارا ٹائم, اور پیڈز آئی تھنک 2-3 دن ہی یوز کیے تھے, لیکن کافی اچھا فیل ہوتا ہے آپ کو. اچھا جی, یہ باٹل ہے, یہ واش باٹل اس کو بولتے ہیں اور پیری باٹل بھی بولتے ہیں. تو اس کے ساتھ 2 نوزل ہیں. میں نے مطلب 2 نوزل والی منگوائی ہے. اگر آپ کو ویسے ایک ہی نوزل کی ضرورت ہوتی ہے جو اپ سائڈ ڈاؤن ہے, لیکن میں نے 2 نوزل منگوا لی تھی جسٹ ان کیس کے مطلب ضرورت پڑ جائے. تو کیونکہ یہاں پہ ہاسپٹل میں آپ کو ایک پیپر دیتے ہیں, اس پہ لکھا ہوتا ہے کہ آپ نے جب آنا ہے, لیبر آپ کو سٹارٹ ہو جائے اور آپ جب آؤ تو آپ نے کون کون سی چیزیں لے کے آنی ہیں. تو اس میں ایک یہ بھی تھا کہ آپ نے یہ پیری باٹل لے کے آنی ہے, اور یہ میں نے تھبو سے منگوائی تھی. تو سارے کام وغیرہ کر لینے کے بعد جو ہے ابھی میں لے کے بیٹھ گئی تھی اپنا بیگ. میں نے سوچا کہ آج پیک کر لیتی ہوں کیونکہ کسی بھی ٹائم پہ جو ہے وہ مجھے جانا پڑ سکتا ہے. تو یہاں پہ سب سے پہلے میں نے جو ہے وہ ایک بیبی کے لیے ڈریس رکھا تھا, ایک بب رکھی تھی اور ایک ٹاول رکھا تھا ساتھ میں کہ احتیاطاً نا. مجھے لگتا تھا کہ ہاسپٹل میں پتہ نہیں دیں گے یا نہیں دیں گے, آلدو مجھے کسی نے بتایا تھا کہ دیتے ہیں, لیکن میں نے رکھا تھا. پھر بعد میں نے یہ نکال دیا تھا کیونکہ اس کی ضرورت نہیں تھی. اور میں نے جب گھر آنا تھا تو امی نے میرے اور بیبی کے کپڑے بھیج دیے تھے گھر سے میرے ہسبینڈ کے ہاتھ میں, کیونکہ یہاں پہ ہاسپٹل میں آپ کو کسی کی بھی ضرورت نہیں ہوتی. لائک نرسز آپ کو ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں, آپ کے ساتھ کوئی بھی نہیں رہ سکتا, نہ امی نہ بہن نہ بھائی نہ ہسبینڈ نہ کوئی بھی نہیں. اور یہ ہیں جی بیبی کے لیے وائپس, یہ بھی اس پیپر میں لکھے ہوئے تھے کہ آپ نے لے کے آنے ہیں. تو میں نے ایک پیکٹ یہ رکھ لیا تھا بڑا والا. اور یہ ہیں جی پینٹیز. تو یہ بیسیکلی میں نے لی تھی کیونکہ مجھے تھا کہ شروع کے دنوں میں فلو بہت زیادہ ہوتا ہے تو میں یہ یوز کر لوں گی, لیکن یہ میں یوز نہیں کر سکی تو میرا ایسے ہی یہ پیکٹ پڑا ہوا ہے. اور باقی میں نے میکسی لیا تھے. اور جی ہاں, اور جو ہے وہ ہاسپٹل کے پیپر میں لکھا ہوا تھا کہ آپ نے نان ایڈھیسو جو ہے وہ پیڈز لے کے آنے ہیں, مطلب جو اسٹک نہیں کرتے. اور کیا بولتے ہیں, میں نے جو یہ والے میکسی لیا تھا تو یہ جو ہیں وہ یہ ایڈھیسو تھے, لیکن انہوں نے پھر وہاں پہ خود سے ایک پیکٹ یوز کیا تھا جو کہ اسٹک مطلب نان ایڈھیسو ہوتے ہیں جو اسٹک نہیں کرتے آپ کے بریفس کے ساتھ. اور جی ابھی مجھے لگا تھا کہ میرے بیگ میں ایکسٹینشن کے بغیر ہی جو ہے وہ چیزیں آ جائیں گی, لیکن ایسا نہیں ہوا. پھر مجھے اس کو کھولنا پڑا, اور یہاں پہ میں نے ٹیشو کے 2 رول رکھ دیے تھے. اس میں لکھا ہوا تھا 2 پیکٹ لے کے آنے ہیں, لیکن یہ تو یوز ہی نہیں ہوئے تھے کیونکہ امی میرے لیے پھر بعد میں اور لے گئی تھی, ان کو شاید نہیں تھا پتہ یا کیا. تو یہ پھر میں نے ایسے ہی گھر واپس بھیج دیے تھے. اس کے علاوہ یہ نرسنگ برا جو میں نے آپ کو پہلے دکھائی تھی, یہ میں نے تھبو سے منگوائی تھی. تو یہ بھی میں نے ایک ساتھ میں رکھ لی تھی, لیکن میں اس کو یوز نہیں کر سکی. اور اس کے علاوہ میں نے ٹریول سائز جو ہے وہ ٹوائلٹریز کا وہ پیکٹ لے لیا تھا. اس میں میں نے اپنے لیے لوشن, ٹوتھ پیسٹ, فیس واش یہ چیزیں رکھ لی تھی, کیونکہ اوبیسلی آپ نے اگر 3 دن رہنا ہے یا 5 دن رہنا ہے تو منہ تو دھونا ہے, بندے کو پریزنٹیبل لگنا چاہیے. تو یہ چیزیں ہیں اس میں جی. اور اس کے علاوہ میں نے ایک رکھ لی تھی اپنی کنگھی, اور جو ہے وہ ٹوتھ برش رکھ لیا تھا. یہ وہ پیری باٹل ہے جو میں نے آپ کو دکھائی تھی. تو اس کے ساتھ میں نے وہ اپ سائڈ ڈاؤن والی نوزل رکھ لی ہے. اور میں آپ کو وہ ساری چیزیں بتا رہی ہوں جو آپ کو ضرورت ہوں گی, لائک
بہت زیادہ ضروری ہوتی ہیں یہ چیزیں، اس میں سے آپ کچھ بھی مس نہیں کر سکتے. اور یہ کلینزنگ وائپس ہیں، یہ میں نے اپنے لیے رکھ لیے تھے کیونکہ ان کیس آپ کبھی مطلب نہیں جا سکتے منہ ہاتھ دھونے کے لیے تو بندہ جو ہے وہ وائپس کے ساتھ وائپ آؤٹ کر لیتا ہے اپنا فیس. بندے کو تھوڑا پریزنٹیبل لگنا چاہیے، رائٹ؟ کیونکہ آپ کو ڈاکٹر دیکھنے آتی ہیں بار بار، آپ کو نرسز دیکھنے آتے ہیں، تو ایسے نہ ہونا کہ آپ اجڑے ہوئے ملنگ لگ رہے ہو. اور اس بیگ میں جو ہے وہ میں نے اپنے سارے بریفس وغیرہ رکھ لیے تھے. تو میں نے آئی تھنک 2 یا 3 بریفس رکھے تھے جو مطلب ہم ریگولر یوز کرتے ہیں، اور 3 سے 5 جو تھے وہ میں نے ڈسپوزیبل رکھے تھے. یہ میں نے ویلکم سے لیے تھے. تو ڈسپوزیبل جو ہوتے ہیں وہ صحیح رہتے ہیں، مطلب آپ یوز کر لو، اگر وہ گندے ہو جاتے ہیں تو آپ ان کو ڈسپوز کر دو، ڈسکارڈ کر دو. اور دوسرے جو ہوتے ہیں ان کو پھر دھونے کا مسئلہ ہوتا ہے، آپ اس کنڈیشن میں نہیں ہوتے کہ آپ جو ہے وہ بریفس چینج کر کے ان کو دھوتے رہو. اور جی یہ ہے جی ہمارا بیگ، اس میں نے وہ وچ ہیزل ٹونر اور پیڈس بھی رکھ لیے تھے. تو میں نے اپنا بیگ جو ہے وہ پیک کر لیا. اگر آپ کو میرا یہ ولاگ اچھا لگا تو پلیز لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.